बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। नवाज़ शरीफ की जायदादें ज़ब्तगी का जो फ़ैसला था उसको कलअदम करार दे दिया है जज मोहम्मद बशीर ने, और उनकी जायदादों को बहाल कर दिया है और वापस करने का हुक्म दिया है। नवाज़ शरीफ की तोशाखाना केस में जो इश्तिहारी होने की बुनियाद पर कार्रवाई की गई थी उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और साथ मैं आपको बताऊँगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो PDM हुकूमत थी, नून लीग PDM हुकूमत, उसके ख़िलाफ़ वाइट पेपर जारी किया गया है। 16 महीनों में जो बर्बादी की गई है पूरे के पूरे मुआशी निज़ाम की, उस पर वाइट पेपर जारी किया गया है PDM नून लीग हुकूमत के ख़िलाफ़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में और जो PDM का दौर था उसमें कितना वाज़ेह फ़र्क था मुआशी हवाले से और पॉलिसियों के हवाले से, उस पर बाकायदा तौर पर वाइट पेपर जारी किया गया है। और अब कंपैरिजन मैं आपके सामने रखूँगा PDM हुकूमत का और PTI हुकूमत का, तो लग पता जाएगा कि कौन तजुर्बाकार थे और कौन तजुर्बाकार ना होने के बावजूद भी उन्होंने ऐसी कारकर्दगी दिखाई है कि जिसके पास भी PDM नून नालायक हुकूमत ना पहुँच सकी। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताते चलूँ हमारे माशरे की बदकिस्मती क्या हो सकती है कि हमने देखा 2 दिन पहले ख्वाजा साद रफ़ीक एक जगह जाते हैं कैंट में, लाहौर में, वहाँ पर तरक्याती काम हो रहे होते हैं और वो उनकी निगरानी करना शुरू कर देते हैं और बाकायदा तौर पर उनको प्रोटोकॉल दिया जाता है। वो प्रोटोकॉल के साथ अपने ही हलके में निगरान हुकूमत के तहत होने वाले जो तरक्याती काम है उनकी निगरानी फरमा रहे होते हैं, और हमारा इलेक्शन कमीशन खामोश रहता है। निगरान हुकूमतें उन्हीं की हैं और काजी फाजीसा साहब के पास इन चीज़ों के लिए टाइम नहीं है। फिर हमने देखा कि नवाज़ शरीफ को जब हमारे बड़े अहदेदारान सलूट मारते हैं और फिर वो गवर्नर हाउस में जाते हैं और वहाँ एक सियासी इवेंट होता है, उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती। जब एक निगरान हुकूमत, एक ऐसी सियासी जमात जो इंतखाबात हैं और इंतखाबात में वो सियासी जमात अपने आप को अभी से वज़ीर आज़म कह रही है, जिस शख्स को, उस शख्स की निगरान हुकूमत सज़ा माफ़ कर देती है, कोई उसके ऊपर अदालत नहीं पूछती, कोई पूछगछ नहीं करता और कोई उनसे सवाल जवाब नहीं करता, और ये निज़ाम ऐसे ही चलता रहता है। राना मशहूद की सरकारी डेंगी वर्कर्स के ज़रिए इलेक्शन मुहिम की तफसीलात सामने आई हैं। ये एक ख़बर है और उसमें 12 नवंबर की ये ख़बर है, और उसमें कहा गया कि गैर हाज़िर डेंगी वर्कर्स को शो का नोटिस भी जारी हुए, लेकिन उनकी जानिब से कोई जवाब नहीं दिया गया। डेंगी के ख़िलाफ़ जंग में राना मशहूद के संग सरकारी डेंगी वर्कर्स के ज़रिए इलेक्शन मुहिम का आगाज़ किया गया है। दुनिया ने डेंगी वर्कर्स की मुहिम चलाते हुए राना मशहूद की तस्वीर और फुटेज हासिल कर ली। दुनिया TV का और दुनिया न्यूज़ का ये दावा है। उनका कहना है कि जिसमें वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है कि डेंगी वर्कर्स घर घर जाकर स्प्रे करने के साथ साथ राना मशहूद की प्रिंट शर्ट पहने हुए हैं। डेंगी वर्कर्स का कहना है कि समनाबाद टाउन में DDHO राना फरीद की जानिब से शर्ट्स पहनने की हदायत की गई है। दस्तयाब फुटेज में गली मोहल्लों में डेंगी स्प्रे के दौरान नून लीग के तराने बजाए जा रहे हैं। डेंगी वर्कर्स ने दुनिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि राना मशहूद का कोऑर्डिनेटर मुहिम पर गैर हाज़िर होने पर धमकियां देता है। DDHO राना फरीद मौक़िफ़ देने से कासिर है, जबकि चीफ़ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अथॉरिटी लाहौर डॉक्टर फैसल मलिक का कहना है कि हमने समनाबाद टाउन को ऐसी किसी मुहिम में शामिल होने की हदायत नहीं की है। लेकिन ये हकीकत है कि इस वक्त सरकारी मुलाजमीन को ज़बरदस्ती ये कहा जा रहा है कि वो मुहिम चलाएं। किसकी? वो मुहिम चलाएं राना मशहूद की, और ये निज़ाम है, चलता जा रहा है, कोई उसको रोकने वाला नहीं है और कोई पूछने वाला भी नहीं है। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने तोशाखाना केस में नवाज़ शरीफ की जो ज़ब्त की गई थी जायदादें थी उनको अब बहाल कर दिया है और असासे और ज़ब्त शुदा जायदादें वापस करने का हुक्म दे दिया है। जज मोहम्मद बशीर की जानिब से नून लीग के कायद मियां नवाज़ शरीफ की जायदाद ज़ब्तगी के अहकामात वापस ले लिए गए हैं। एहतसाब अदालत ने अपने फ़ैसले में नवाज़ शरीफ की जायदादें, गाड़ियाँ, बैंक अकाउंट्स वापस करने का हुक्म जारी किया है, जो कभी भी रियासत ने अपने कस्टडी में ली नहीं थी। बस सिर्फ एक ऑर्डर था, उस ऑर्डर पर कभी अमल दरामद नहीं हुआ था। ना नवाज़ शरीफ के बैंक अकाउंट को किसी ने छेड़ा, ना नवाज़ शरीफ की गाड़ियों को किसी ने छेड़ा, ना नवाज़ शरीफ की ज़रई ज़मीनों को या जो उनकी कमर्शल या रिहायशी उनकी बिल्डिंग्स हैं, किसी ने नहीं छेड़ा। कागज़ी कार्रवाई में वो ज़ब्त हो चुकी थी, अब वो कागज़ी कार्रवाई भी वापस ले ली गई है।
جائیدادیں، گاڑیاں، بینک اکاؤنٹس واپس کرنے کا حکم جاری کیا گیا۔ نواز شریف کی لاہور میں 1650 کنال سے زائد زرعی اراضی، مرسیڈیز، لینڈ کروزر اور دیگر گاڑیاں ضبط ہوئی تھیں۔ احتساب عدالت کی جانب سے نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے کے بعد جائیداد ضبطگی کے احکامات اکتوبر 2020 میں دیے گئے تھے۔ جس جج صاحب نے احکامات دیے تھے اسی جج صاحب کی جانب سے وہ احکامات واپس لے لیے گئے ہیں اور کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے اور فری ہینڈ دے دیا گیا ہے جج محمد بشیر کی جانب سے، اور ان کا کہنا ہے کہ ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ان دی ویو آف دی کنٹینشنز آف بوتھ دی سائڈس، اب نیب نے بھی کہہ دیا جی کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اگر آپ واپس لے لیں، تو جو پرٹیکولرلی دی موڈ آف دی اٹیچمنٹ آف ایسٹس ایز ریکوائرڈ انڈر سیکشن 88 سب سیکشن 4 CRPC آر ناٹ مینشن ان دا آرڈر آف اٹیچمنٹ۔ اب انہوں نے اپنے ہی احکامات میں جو اٹیچمنٹ کا آرڈر ہے اس میں غلطیاں نکال کے جو عدالت کی جانب سے ان کو ریلیف دے دیا گیا ہے، اور ان کی جو تمام جائیدادیں ہیں جو ضبط کی گئی تھی ان کو اب انہوں نے واپس اپنا آرڈر ہی واپس لے لیا، جج صاحب نے اپنا آرڈر ہی واپس لے لیا ہے اور ان کو ریلیف دے دیا ہے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے IMF جائزے کے دوران PTI نے نون لیگ کو معاشی بحران کا ذمہ دار قرار دے دیا۔ ایک طرف عالمی مالیاتی فنڈ ملک کے لیے 71 کروڑ ڈالر کی دوسری قسط جاری کرنے سے متعلق جائزہ لے رہا ہے، وہیں پر پاکستان تحریک انصاف نے وائٹ پیپر جاری کیا جس میں مسلم لیگ نون کی زیر قیادت مخلوط حکومت کو معاشی تباہی کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف حکومت نے ملک کی تیزی سے گرتی ہوئی معیشت کو وبائی مرض کووڈ-19 جس نے عالمی سطح پر تباہی مچائی کے باوجود تیزی سے ترقی کی راہ پر گامزن کیا۔ عمران خان کی حکومت کے خلاف سازشیں کر کے PTI حکومت کو مسلط کیا گیا جو رجیم چینج آپریشن ہوا، جس نے سیلاب، زلزلے اور کورونا سے ہونے والے مجموعی نقصان سے زیادہ ملک کو نقصان پہنچایا۔ اس میں کہا گیا ہے وائٹ پیپر میں کہ معاشی اشاروں سے واضح طور پر یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جب اگست 2018 میں پاکستان تحریک انصاف نے حکومت سنبھالی تو معیشت تباہی کے دھانے پر تھی۔ ملک کا مالی سال 2018 کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 19 ارب 20 کروڑ ڈالر تھا۔ اسٹیٹ بینک کے ذخائر 9.4 ارب ڈالر تھے اور 32 ڈالر قرضوں کی ادائیگی فوری کرنے کی ضرورت تھی، 32 ارب۔ PTI نے مزید کہا کہ اس وقت روپیہ 23% اوور ویلیو تھا۔ برآمدات میں 5 برسوں میں 10% کمی ہوئی تھی جبکہ درآمدات میں 23% اضافہ ہوا، جس سے ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر میں 33% کمی ہوئی اور اس کے علاوہ مالیاتی خسارہ GDP کا 7.6% تھا۔ وائٹ پیپر میں کہا گیا ہے کہ مسلم لیگ نون نے کیپیسٹی چارجز ادائیگیوں کو ڈالر کے ساتھ منسلک کر کے اور درآمد شدہ ایندھن کے پلانٹس لگا کر بجلی فراہمی کے شعبے کو تباہ کر دیا۔ پاکستان تحریک انصاف حکومت کو وراثت میں ملا گردشی قرضہ 16 کھرب روپے تھا۔ مالی سال 2018 میں سالانہ کیپیسٹی چارجز 450 ارب روپے تھے جو مالی سال 2023 میں بڑھ کر 14 کھرب روپے تک پہنچ گئے۔ اب اس میں کہا گیا کہ پاکستان نے IMF سے رابطہ کیا جس نے ڈسکاؤنٹ ریٹ 325 BPS کے علاوہ بجلی، گیس کے نرخوں اور ایندھن کی قیمتوں میں اضافے کی سخت شرائط عائد کی۔ PTI حکومت نے ایک ہی سال میں ٹیکس کلیکشن میں اضافہ کر کے خسارے کو GDP کے 5.5% تک کم کر دیا تھا۔ وائٹ پیپر میں کہا گیا کہ عالمی سطح پر اجناس کے سپر سائیکل جس کی وجہ سے درآمدی اشیاء جیسے پیٹرولیم کی قیمتیں $70 فی بیرل سے بڑھ کر $115 فی بیرل، خوردنی تیل کی قیمت $780 فی ٹن سے $1500 فی ٹن اور کوئلہ $80 فی ٹن سے $280 فی ٹن ہو گیا کے باوجود پاکستان تحریک انصاف نے مارچ 2022 میں مہنگائی سے متعلق CPI کو 12.7% اور SPI 14% رکھنے میں کامیاب رہی۔ اس کے علاوہ جو فعال مانیٹری اور مالیاتی اقدامات کی وجہ سے ماہانہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ کم ہونا شروع ہوا۔ وائٹ پیپر میں کہا گیا کہ 16 ماہ میں قرضوں کے بوجھ میں تقریباً 200 کھرب روپے کا اضافہ ہوا، جبکہ پاکستان تحریک انصاف نے 40 ماہ میں کووڈ-19 کے باوجود 183 کھرب کا قرضہ لیا، لیکن انہوں نے 16 ماہ میں 200 کھرب سے زائد انہوں نے قرضہ لیا اور ملک کا بیڑا غرق کیا اور ملک کو نقصان پہنچایا۔ پاکستان تحریک انصاف کے دور حکومت میں ترسیلات زر میں 62% اضافہ ہوا۔ PDM کے 16 ماہ کے ظلمت کے دور میں ترسیلات زر میں 12% کمی ہوئی۔ PDM کی پھیلائی اس معاشی تباہی کا حساب ان سے الیکشن میں
ضرور لے گی قوم۔ یہ پی ٹی آئی کا کہنا ہے کہ قوم پی ڈی ایم کی پھیلائی اس معاشی تباہی کا حساب ان سے الیکشن کے ذریعے ضرور لے گی۔ زر، شر، ڈیزل، لالٹین تباہ دے سمیت کو حساب دینا پڑے گا، یہ کہنا ہے پاکستان تحریک انصاف کا۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ جو وائٹ پیپر جاری کیا گیا ہے، بیسیکلی اس میں یہی کہا گیا ہے کہ 16 ماہ میں معیشت کو برباد کر دیا ہے۔ ہماری ملک کی معیشت کو اتنا نقصان سیلاب نے نہیں پہنچایا، کووڈ-19 نے نہیں پہنچایا، باقی جو ایسے کوئی واقعات ہوئے یا آفات آئیں اس سے پاکستان کی معیشت کو اتنا نقصان نہیں پہنچا جو شہباز شریف، نواز شریف کی قیادت میں اور اسحاق ڈار کی قیادت اور بلاول زرداری اور فضل الرحمان کی قیادت میں پی ڈی ایم کی حکومت کے 16 ماہ میں پاکستان کو نقصان پہنچا ہے، اور یہ ذمہ دار ہیں۔ آج اگر پاکستان پیپلز پارٹی اپنے آپ کو الگ کرنا چاہے اور وہ معافی مانگ کے پیچھے ہٹنا چاہے تو وہ پیچھے نہیں ہٹ سکتی۔ یہ کالک انہوں نے خود ملی ہے اور وہ اب کالک ان کے منہ پہ رہے گی، چہروں پہ رہے گی۔ ایسا ہی فضل الرحمان کے لیے، ایسے ہی ایم کیو ایم کے لیے، ایسے ہی اے این پی کے لیے، تمام جماعتیں اس میں ملوث ہیں اور انہوں نے ملک کو تباہ کیا ہے، اور ایک دن ان کو حساب دینا پڑے گا۔ اور 8 فروری کے حوالے سے پاکستان کی عوام نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اپنی ووٹ کی پرچی سے تمام جو حساب ہے وہ چکتا کرے گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔